24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum, Mohtaram teacher. स्नोमैन पब्लिशर्स की जानब से खुश आमदीद। ये सेशन तीसरी जमात की वाकिफियत आम्मा के बाब नंबर 4 पर है। उन्वान है कायद आजम मोहम्मद अली जनाह रहमतुल्लाह अलैह। आइए एक नज़र डालते हैं हासिलात ताल्लुक पर। इस बात के अख्तिताम पर तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि कायद आजम मोहम्मद अली जनाह रहमतुल्लाह अलैह का तारुफ बतौर बानी पाकिस्तान करा सकें और कायदे आजम मोहम्मद अली जनाह रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के अहम वाकयात को बयान कर सकें, यानी तारीख पैदाइश, सियासत, चंद अहम कारनामे और तारीख वफात वगैरह। बच्चों को बाप के उनवान तक ले जाने के लिए और उनकी किताबें खुलवाने से पहले आप एक मौजू तमहीद उठाएंगे, बाप के उनवान का ऐलान करेंगे और फिर किताबें खुलवाएंगे। तमीद उठाने के लिए दर्ज ज़ैल निकात पेश हैं, ताहम यह हर्फ आखिर नहीं है। बेहतर से बेहतर तमीद के लिए आपकी फिक्री जुस्तजू जारी रहनी चाहिए। तलबा को बताएं कि हर कौम का कोई बानी लीडर होता है और फिर उनसे पूछें कि पाकिस्तान का बानी लीडर कौन था। मोहतरम टीचर, ये सवाल पूछते हुए आपको वजाहत भी करना होगी कि बानी लीडर से क्या मुराद है। आप बच्चों को इस तरह से कि वो इस सवाल का जवाब दें, आप उन्हें बताएंगे कि हर कौम को जो लीडर या कायद आज़ादी दिलाता है, और जाहिर बात है कि हर कौम आज़ादी हासिल करने के लिए कोशिश या जद्दोजहद करती है, उस जद्दोजहद के लिए उन्हें कोई लीडर भी चाहिए होता है, क्योंकि इस तरह की कोई जद्दोजहद बगैर लीडर के नहीं हो सकती। और जो लीडर आज़ादी की कोशिश या जद्दोजहद में बाकी सारे अवाम की क़यादत करता है, उनको लीड करता है, उनका लीडर होता है, उसे बानी लीडर कहा जाता है, चूँकि वो उस कौम की और उस मुल्क की बुनियाद रखता है, पहला लीडर होता है जो आज़ादी हासिल करने में उस उन अवाम या उस कौम की क़यादत करता है। अब उनसे पूछें आप कि पाकिस्तान का बानी लीडर कौन था। यकीनन बच्चे तीसरी जमात के हैं, वो जवाब दे पाएंगे कि ये लीडर थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिनाह। तलबा को बताएं कि उनका अगला बाब कायद आज़म के बारे में है। अब आप बच्चों को इस बाब के दर्ज ज़ैल मशमूलात से आगाह करेंगे। आप बच्चों को बताएंगे कि बच्चों इस बाब में आप पढ़ेंगे कायदे आज़म के इब्तदाई तारुफ के बारे में, और फिर आप पढ़ेंगे कि उन्होंने सियासत का आगाज़ किस तरह की, सियासत में वो कैसे आए, और फिर उनकी सियासी ज़िंदगी में उनके अहम कारनामे क्या थे, और फिर आखिर में आप उनकी वफात के बारे में पढ़ेंगे कि कब हुई और कहाँ हुई। अब हम आते हैं फरंगे अल्फाज व मानी की तरफ। आगाज, शुरू, बल्कि इस तरह के अल्फाज के आप बवक्त ज़रूरत और हसब ज़रूरत आप मुतबादलात या मुतरादफात भी बता सकें तो ज़रूर बताएं। जैसे आगाज है, मानी तो इसके आसान अल्फाज में शुरू के हैं, मगर आप उन्हें बता सकते हैं कि आगाज और इब्तिदा दोनों हम मानी अल्फाज हैं। बर्रसगीर, बर्रसगीर को अंग्रेजी में बच्चों को बताएंगे कि सब कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है। इसके मानी हैं, इसकी वजाहत मैं अभी करूँगा, मानी है कि जमीन का बड़ा कता, बड़ा इलाका जो किसी बर्र आज़म का हिस्सा हो, खास तौर पर हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश पर मुश्तमिल बर्र आज़म एशिया का हिस्सा। इस लफ्ज के मानी बताते हुए बच्चों को आप बता देना कि देखें, बर जो लफ्ज है इसके मानी है खुश्की के या लैंड के, और
صغیر کے معنی ہیں چھوٹا. بچے چونکہ بر اعظم کے لفظ سے واقف ہیں, کانٹیننٹس ان کو پتہ ہے کہ کانٹیننٹس کون کون سے ہیں, آٹھ ہیں, ان میں سے ایک بر اعظم ایشیا ہے. اب سب کانٹیننٹ یا بر اعظم, اب دیکھیں بر اعظم آپ بتائیں گے بچوں کو کہ اس میں بھی بر ہے اور اعظم ہے. اب بر کے معنی تو وہی خشکی یا لینڈ کے ہو گئے, اور اعظم کے معنی ہے بڑا. اب ایشیا پورا جو کانٹیننٹ ہے اس کو تو ہم بر اعظم کہیں گے, لیکن ایشیا کے اندر آپ ان کو نقشے کی مدد سے بھی بتا سکتے ہیں کہ یہ جو علاقہ ہے ہندوستان, پاکستان اور بنگلہ دیش کا, یہ الگ ایک علاقہ نظر آتا ہے. لہذا بر اعظم ایشیا میں ایک چھوٹا علاقہ جو الگ نظر آتا ہے وہ ہے بر صغیر, اور اس میں شامل ہیں ہندوستان, پاکستان اور بنگلہ دیش. مفادات, مفاد کی جمع فائدے, ہم قومی مفاد کے الفاظ اکثر سنتے ہیں, جدوجہد کوشش, لیکن دونوں لفظوں میں پھر بھی فرق ہے. کوشش تو معمولی سی بھی ہو سکتی ہے, لیکن جدوجہد کسی ذرا بڑے مقصد کے لیے ہوتی ہے اور اس میں کوشش زیادہ کرنی پڑتی ہے اور نسبتاً زیادہ عرصے کے لیے ہوتی ہے. متحد, اکٹھے, اتحاد سے تاب نہ لانا, مقابلہ نہ کر سکنا. خالق حقیقی اللہ تعالی, اب دیکھیں خالق کسی چیز کا انسان بھی ہو سکتا ہے جو اس کو کریٹ کرتا ہے, اس کی جو تخلیق کرتا ہے, لیکن حقیقی خالق اگر کائنات میں کوئی ہے تو وہ صرف ایک ہے, اور وہ اللہ تعالی کی ذات مبارکہ ہے. اب ہم آتے ہیں متن سے متعلق تشریحات کی جانب. پہلے تو ہے کانگریس. بچوں کو آپ بتائیں گے کہ ہندوستان میں انگریز جب اقتدار حاصل کرنے والا تھا, بلکہ معاف کیجیے گا کر چکا تھا, چونکہ 1858 میں انگریزوں کی حکومت شروع ہو گئی تھی, تو پھر ہندوؤں نے ایک سیاسی جماعت بنائی جو 1885 میں بنی. آپ بچوں کو یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اس کا نام تھا آل انڈیا نیشنل کانگریس, اور یہ دعویٰ کرتی تھی کہ وہ تمام ہندوستانیوں کی نمائندہ جماعت ہے, لیکن حقیقت میں وہ صرف ہندوؤں کے مفادات کو دیکھتی تھی. قائد اعظم کی مسلم لیگ میں شمولیت, قائد اعظم اپنے سیاسی کیریئر کے آغاز میں وہ پہلے آل انڈیا نیشنل کانگریس میں شامل ہوئے 1906 میں, اور پھر 1913 عیسوی میں وہ مسلم لیگ میں شامل ہوئے, اور مسلم لیگ کا پورا نام بھی آل انڈیا مسلم لیگ تھا. شامل وہ اس لیے ہوئے مسلم لیگ میں کہ وہ مسلمانوں کے لیے جدوجہد کرنا چاہتے تھے. قرارداد لاہور یہ 1940 عیسوی میں پیش ہوئی, اور اس کی اہمیت یہ تھی کہ اس سے 10 سال پہلے 1930 میں علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ نے اپنے الہ آباد کے خطاب میں پاکستان کا تصور پیش کیا تھا, وہ جس کو کہتے ہیں کہ ان کا خواب تھا کہ مسلمانوں کی الگ ریاست بننی چاہیے. اور آپ بچوں کو یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح کے درمیان رابطہ بھی رہتا تھا, اور وہ ایک دوسرے کو خطوط بھی لکھا کرتے تھے. 1940 میں پھر قرارداد لاہور پاس کی گئی, جسے پاکستان ریزولوشن یا قرارداد پاکستان بھی کہا جاتا ہے, اور اس میں پھر واضح طور پر ایک مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک کا مطالبہ کیا گیا, اور اس کے پھر بعد 7 سال بعد ہی پاکستان بن گیا. اس کے بعد دو تین باتیں قائد اعظم کی بیماری کے بارے میں آپ بچوں کو ضرور بتائیں گے. ایک تو یہ کہ بہت چونکہ انہوں نے کام کیا تھا اپنی سیاسی زندگی میں, وہ ذیابیطس, یہ تو خیر ذرا مشکل اردو لفظ ہے بچوں کے لیے, آپ بتا بے شک دیں, لیکن ان کو کہیں کہ وہ شوگر کے مریض تھے. لیکن جو خاص بات بچوں کو بتانے کی ہے وہ یہ ہے کہ
ذیابیطس کا جو مرض ہے ڈائبٹیز جس کو کہتے ہیں, وہ بہت زیادہ شدید بیمار ہو گئے تھے, لیکن انہوں نے پاکستان بننے تک اپنی بیماری کو خفیہ رکھا, یعنی چھپائے رکھا, سوائے ان کے ڈاکٹر کے کسی کو نہیں معلوم تھا, یا ان کی بہن فاطمہ جناح, محترمہ فاطمہ جناح کو معلوم تھا. اور خفیہ انہوں نے اس لیے رکھا کہ وہ چونکہ مسلمانوں کے لیڈر تھے اور بہت کمال کے لیڈر تھے, بہت عظیم لیڈر تھے, اگر انگریزوں کو معلوم ہو جاتا کہ ان کی حالت اتنی خراب ہے تو وہ شاید پاکستان اور ہندوستان کو الگ الگ ملک ابھی نہ بناتے. اور یہ بعد میں انگریز لوگوں نے, کچھ ماؤنٹ بیٹن نے اس طرح کی بات بھی کی کہ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ قائد اعظم اتنے زیادہ بیمار ہیں اور ان کی زندگی اتنی طویل نہیں ہے تو وہ ابھی ہندوستان کو تقسیم نہ کرے. لیکن خاص بات جو آپ بچوں کو بتائیں گے محترم, وہ یہ ہے قائد اعظم نے یہ سوچ کر اپنے مرض کو خفیہ رکھا کہ اس سے ایک تو جو مسلمان ہیں جن کی وہ قیادت کر رہے تھے وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ڈیمورلائز ہو جائیں گے, اور انگریز بھی شاید اس سے فائدہ اٹھا لے, لہٰذا انہوں نے اپنی بیماری کا کسی سے ذکر نہیں کیا. اب ہم آتے ہیں سرگرمیوں اور عملی کام کی جانب. یہ سرگرمی صفحہ نمبر 34 پر ہے, جس کا حاصل تعلم نمبر 2 ہے. میں اس سرگرمی کو, آپ بھی ذرا دیکھیے گا, آپ کے پاس کتاب ہوگی, آپ صفحہ 34 پر کھول لیں. نیچے سرگرمی ہے کہ اپنے والدین یا کسی بزرگ سے قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی شخصیت کے بارے میں دریافت کریں اور یہ معلومات اپنے دوستوں اور ہم جماعتوں کو بتائیں. مطلب ٹیچر, میں جیسے آپ سے گزارش کیا کرتا ہوں کبھی کبھی کہ سرگرمی جو بھی کتاب میں دی ہوئی ہو اس کو آپ اپنی ضرورت, بچوں کی آسانی اور آپ کی اپنی آسانی کے لیے بھی اگر آپ اس میں کچھ ترمیم کرنا چاہیں تو بالکل ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے. اب دیکھیے, والدین سے یا کسی بزرگ سے قائد اعظم کی شخصیت کے بارے میں کہا جا رہا ہے بچوں کو کہ وہ دریافت کریں. کیا ضمانت ہے کہ والدین کو قائد اعظم کی شخصیت کے بارے میں اتنی ساری معلومات ہوں گی؟ بچے اب چونکہ ماشاءاللہ انٹرنیٹ استعمال کرنا جانتے ہیں, ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ والدین یا بزرگ ان کی یہ مدد کر دے کہ وہ بھی ان کو انٹرنیٹ سے کچھ معلومات حاصل کر کے بتا دیں, اور وہ معلومات جو بتائیں وہ پھر انہوں نے اپنے ہم جماعتوں کو بتانی ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ طلبہ کو آپ یہ بتائیں کہ کس قسم کی معلومات, یعنی شخصیت کے بارے میں اکٹھی کرنی. آپ ان کو 2-4 سوالات لکھ کے یا لکھوا دیجیے گا تاکہ وہ اسی کے اندر رہ کر معلومات اکٹھی کریں. انہیں بتائیں کہ وہ کتابوں اور انٹرنیٹ کی مدد بھی لے سکتے ہیں. منتخب طلبہ کو یہ معلومات بیان کرنے کو کہیں اور پھر اس موضوع پر طلبہ سے خود بھی بات کریں. دوسری سرگرمی ہے, عملی کام ہے بلکہ, صفحہ نمبر 36 پر, یہ بھی صفحے کے آخر میں ہے, حاصل تعلم اس کا نمبر 2 ہے. کام یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے چند اہم کارنامے ایک چارٹ پر لکھیں اور کلاس میں چسپم کریں. یہ بہتر ہوگا کہ بجائے اس کے کہ ہر بچہ یہ اس کام پہ لگ جائے, عملی کام منتخب بچوں کو ایک گروپ کو تفویض کریں, ان کی رہنمائی اور حوصلہ افزائی کریں. اور رہنمائی آپ اس طرح کریں گے کہ بچوں سے آپ کہیں کہ ان کے اہم کارنامے 2-4-5-6 یہ وہ لکھیں اور ان کی مدد کریں, ان کو بتا دیں بے شک کہ اچھا بھی بچوں ڈھونڈیں اور لائیں, پھر ان کے کام کی تصحیح کر دیں اور ان میں کچھ اضافہ کرنا چاہیں وہ کر دیں. فائنل جو چارٹ پر جو ایک وہ فہرست لکھیں گے وہ آپ کی مدد سے لکھیں, ان کی حوصلہ افزائی بھی کریں اور پھر بعد میں شاباش بھی دیں اور چارٹ پھر وہ کلاس میں لگا دیا جائے. محترم ٹیچر, یہ سیشن یہاں تک ہی. آپ کی سماعت کا شکریہ. اللہ حافظ و ناصر.